बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। मैं इरफान डार हूँ। सबसे पहले तो आज की बाबरकत रात में तमाम मुसलमानों को, तमाम आलम इस्लाम को शब बरात जो है वो बहुत बहुत मुबारक। और जब तक मैं ये वीलॉग रिकॉर्ड कर रहा हूँ तो इस वक्त हर मुसलमान जो है, हर आशिक रसूल जो है वो महव इबादत होगा, महव ज़िक्र नात होगा। तो हर जो मुसलमान है उसे मेरी गुजारिश है कि जो जो मेरी ये वीला को सुनेगा अपनी दुआ में मुझे भी याद रखिएगा। तो चलते हैं सबसे पहले क्विकली बड़ी बड़ी डेवलपमेंट्स की तरफ। तो दो तीन डेवलपमेंट्स पे आज आपके साथ बात करनी, वो शॉर्टली बात करनी है। सबसे पहले तो बढ़ते हैं जी आज की सबसे बड़ी डेवलपमेंट की तरफ के इमरान खान साहब को जो है वो उनके वारंट गिरफ्तारी जो है वो इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने मुअत्तल कर दिए। चीफ जस्टिस ऑफ इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने जो है वो उनके जो वारंट गिरफ्तारी थे उनको 13 मार्च तक जो है वो मुअत्तल कर दिया। तो इमरान खान साहब को ये एक बहुत बड़ा रिलीफ मिला। इमरान खान साहब की कानूनी टीम जो है वो आज इस्लामाबाद हाई कोर्ट में पहुंची और उन्होंने जो है वो एक पिटीशन दायर की और उसके बाद जो है वो आज ही समाप्त हुई और आज ही जो है वो इमरान खान साहब को एक रिलीफ दिया गया। तो दूसरा, इमरान खान साहब के खिलाफ जो है वो तोहिनी इलेक्शन कमीशन में इलेक्शन कमीशन ने जो है वो वारंट गिरफ्तारी जारी की है। तो आज उन्होंने जो है वो एक इजलास किया तो उसमें यही उम्मीद की जा रही थी कि आज जो है वो पंजाब का वो शेड्यूल जारी करेंगे। 54 दिन का रह गया, बाकी 54 दिन का एक शेड्यूल होता है तो वो शेड्यूल जारी करेंगे। लेकिन उम्मीद के बरक्स उन्होंने जो है वो बजाय शेड्यूल जारी करने के उन्होंने जो है वो वारंट गिरफ्तारी इमरान खान साहब के जारी कर दिए। तो यकीनन ये जो है आप पूरे पाकिस्तानी जानते हैं कि जैसे इलेक्शन कमीशन खेल रहा है बी टीम बन के इस पीडीएम की, और वो नहीं चाहता कि वो इलेक्शन करवाए, लेकिन अब तो इन अदालत की उसके ऊपर तलवार लटकी हुई है तो वो फिर भी हिलो बहानों से जो है वो काम ले रहा है। तो तीसरा बात करते हैं कि इमरान खान साहब की जो कल की बहुत बड़ी जो सियासी सरगर्मी है, इमरान खान साहब की बहुत बड़ी जो एक्टिविटी कल की, इमरान खान साहब कल 1 बजे जमान पार्क से वो रैली शुरू करेंगे जो जिसका उन्होंने जो है वो ऐलान किया। और आज उन्होंने जो है वो लाहौरियों से पुरजोर एक अपील की कि इस रैली में आप शिरकत करें और इस रैली में नहीं बल्कि आपने ये वोट देने आना है। ये वोट होगा, ये इस नाजायज़ जाबर हुकूमत के खिलाफ, इम्पोर्टेंट हुकूमत के खिलाफ जो है ये वोट है जो आपने देना है, क्योंकि इन चोरों ज़ालिमों का जो है वो हम ये ऐसे ही जो है वो मुकाबला करके इनको जो है वो इस कुर्सी से उतार सकते हैं। तो आपने वोट देने के लिए निकलना है। तो ये रैली जो है वो 1 बजे दिन दमान पार्क से शुरू होगी जिसकी क़यादत इमरान खान साहब खुद करेंगे और 8 से 10 पॉइंट पर इमरान खान साहब का इस्तकबाल किया जाएगा और ये रैली दाता दरबार पे जाके जो है वो इख्तिताम पजीर होगी। तो ये कल का दिन जो है वो लाहौर में ज़मान पार्क में बहुत बड़ी एक जो एक्टिविटी है पूरे पाकिस्तान की जो है वो ज़मान पार्क के ऊपर नज़र है। और तकरीबन पिछले 10-11 महीनों से ज़मान पार्क जो है वो पाकिस्तान की सियासत का महवर मरकज़ बना हुआ है। इमरान खान साहब जो है वो महवर मरकज़ बने हुए थे। चलते हैं ज़रा गवर्नमेंट की तरफ से आज इमरान खान साहब ने एक नोटिफिकेशन जारी कर दी और परवेज़ इलाही साहब को जो है वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का जो है वो सदर नामजद कर दिया गया है, सदर बना दिया गया है। तो अब परवेज़ इलाही साहब जो है वो एक वफादारी के बदले में जो है वो परवेज़ इलाही साहब को एक बहुत बड़ी सीट मिली जिसके ऊपर परवेज़ इलाही साहब को आज बैठा दिया गया। तो आज परवेज़ इलाही साहब यकीनन मुबारकबाद की मुस्तहिक है कि पाकिस्तान की सबसे बड़ी और सबसे मकबूल पार्टी के जो है वो सदर बन के, और परवेज़ इलाही साहब के लिए ये एक एजाज़ की बात है। तो चलते हैं एक और बड़ी डेवलपमेंट की तरफ के आज एटीसी ने एंटी टेररिज्म कोर्ट ने जो है वो गुजरांवाला की एंटी टेररिज्म कोर्ट ने जो है वो राना सनाउल्लाह के फिर नाकाबिल ज़मानत वारंट गिरफ्तारी जारी कर दी है। इमरान खान साहब के नाकाबिल ज़मानत वारंट गिरफ्तारी जारी होते तो ज़मान पार्क में पुलिस जो है वो हल्ला बोलने के लिए जो है वो प्लान के करती है और हल्ला बोलने के लिए जो है वो टीयर गैस और जो है वो वाटर कैनन और प्रिजनर वैन और शेल्स लेके आ जाती है और आवाम को डराने की कोशिश करती है, ज़रूर को करने की कोशिश करती है और फिर पिछले दरवाजे को जो है वो तोड़कर फलांग के जो है वो जाने की कोशिश करती है। लेकिन कारकुनों ने फिर रास्ता रोका और अपने महबूब कायद की हिफाजत के लिए कारकुन जो है वो हमा वक्त ज़मान पार्क में तैयार बैठे हैं और हज़ारों की तादाद में कारकुन जो है वो वहाँ पे हर वक्त मौजूद रहते हैं। तो राना सनाउल्लाह की वारंट गिरफ्तारी जारी होने के बाद पुलिस ने इतनी जुर्रत नहीं की कि वो
رانا ثناءاللہ کو گرفتار کرے اور گرفتار کر کے جو ہے وہ عدالت میں پیش کرے، کیونکہ پاکستان میں دو قسم کے قانون ہیں۔ ایک قانون وہ ہے جو بوٹ پالش کرنے والوں کے لیے اور چمک صحیح دکھانے والوں کے لیے ہے، اور جو ہے وہ طاقتور حلقوں کے آشرواد میں ہو تو ان کے لیے ایک قانون ہے اور دوسروں کے لیے ایک قانون ہے۔ یہی تو عمران خان بات کرتے ہیں کہ دو نہیں ایک پاکستان، دو نہیں ایک قانون ہونا چاہیے، یہاں پہ ایک وزیر اعظم بھی اور ایک عام آدمی بھی جب برابر ہونے چاہیے۔ تو رانا ثناء اللہ کے معاملے پہ دیکھتے ہیں آنے والے دنوں میں کیا ڈیولپمنٹس ہوتی ہے، بڑھتے ہیں سب سے بڑے ایک جوکی ڈیولپمنٹ کی طرف، ایک مزاحیہ ڈیولپمنٹ کی طرف، کہ میں آپ کو جیسے پہلے بھی بتایا میرے پہ ویلاگز میں آپ دیکھ چکے ہیں، تو میں اس کو ٹروتھ سیریل کا نام دیتا ہوں۔ تو آج محترمہ جو ہے وہ ٹروتھ سیریل کے سلسلے میں ایک اور شہر کا انہوں نے انتخاب کیا، ایک اور چھوٹے سی گلی کا انتخاب کیا، ایک اور چھوٹے سے پارک کی کیاری کا انتخاب کیا۔ تو وہاں پہ بیٹھ کے انہوں نے جو ہے وہ ایک مزاحیہ تقریر کی، اور ساری جو ان کی تقریر تھی وہ فنی جو ہے وہ تقریر تھی۔ ان کو تو خود غصہ آتا ہے کہ بندے نہیں آتے، میری مقبولیت کم ہوگی، میرے باپ کی مقبولیت کم ہوگی، لیکن اس میں قصور آپ کا اپنا ہے، آپ نے اپنے پاؤں پہ خود ہی کھلاڑیاں ماری ہیں۔ تو انہوں نے کہا کہ میرا باپ جو ہے وہ کبھی اس نے میں بیماری کی بھیک نہیں مانگی، کبھی وہ بھیک مانگ کے نہیں پا رہا، کبھی نہیں، جو ہے وہ ایک شعر ہے تو ہم سے بہادری آپ سیکھیں۔ تو بیماری کی بھیک جو ہے وہ 50 روپے کے اسٹامپ پہ 4 ہفتے کی دوائی لینے کے لیے انہوں نے مانگی تھی۔ پلیٹلیٹس کا کم ہو گئے تھے ان کے، اور انہوں نے جو ہے وہ عدالت سے رحم کی اپیلیں کر کے جو ہے وہ 4 ہفتے کی گارنٹی پہ جو ہے وہ باہر گئے ہوئے تھے۔ نہ عدالت نے گارنٹر کو پکڑا، نہ عدالت نے جو ہے وہ اس ملزم کو پکڑا، بلکہ عدالتیں تو بار بار بلاتی ہیں اور ملزم جو ہے وہ پاکستان آنے کا نام ہی نہیں لیتا۔ 4 سال کے قریب عرصہ ہونے والا ہے اور ملزم جو ہے وہ پاکستان آنے سے کتراتا ہے۔ ملزم کیوں کتراتا ہے؟ مریم نواز صاحب تو بادری کے بھاجن دیتی ہیں۔ تو دوسرا، مریم نواز نے کہا کہ ایک چور جو ہے وہ چھپ کے بیٹھا ہوا، اس کے اوپر اتنے مقدمے آپ نے کر دیے، آپ کے اوپر کرپشن کے مقدمات، اور آپ نے 1100-1200-1800 ارب روپے کے جو ہے وہ ٹی ٹی اسکینڈل کیا ہو گئے، منی لانڈرنگ کیس ہو گیا، آپ نے سارے گواہوں کو بھی مروایا اور خود بھی جو ہے وہ این آر او لے کے آپ جو ہے وہ ہمارے اوپر آپ مسلط ہو کے بیٹھ گئے۔ تو عمران خان صاحب کے اوپر تو ایک بھی کرپشن کا کیس نہیں ہے، جو بھی آپ کیس اٹھا کے دیکھیں اس کے اوپر جھوٹ کا پلندہ ہوگا۔ اور میری اس ویلاگ کرنے تک جو ہے وہ 77 کیسز جو ہے وہ ایف آئی آر جو ہے وہ عمران خان صاحب پہ کر دی گئی ہیں۔ اور کیا عدالتوں کو بھی اس چیز کا نوٹس لینا چاہیے کہ کیا ایک بندے کے اوپر پورے پاکستان میں اتنے کیس کیوں، کس وجہ سے اور کیوں ہو رہے ہیں، اور ان کی وجہ کیا ہے، پیچھے کون کروا رہا ہے ان کو۔ تو یہ سب عدالتوں کو دیکھنا چاہیے۔ تو مریم نواز نے جو ہے وہ کہا، تو مجھے اس پہ ایک چیز یاد آئی کہ مریم نواز کے پاپا جو ہیں وہ لندن میں، مریم نواز کے بھائی لندن میں، مریم نواز کے بچے لندن میں، مریم نواز کے بچے کی شادی ہوئی تو لندن میں، مریم نواز سرجری کرانے گئی تو لندن میں، مریم نواز کے جائیدادیں جو ہیں وہ لندن میں، جہاں پہ اس نے یہ جھوٹ بولا تھا کہ میری پاکستان تو کیا لندن میں، لندن تو کیا پاکستان میں بھی کوئی پراپرٹی نہیں، جائیدادیں کہاں سے نکال کے لیتے ہیں۔ تو یہ سارا جو ہے وہ پاکستانی میڈیا آج دن بھر چلاتا رہا، تو جو 3-4% جو پاکستانی میڈیا جو ہے وہ آپ کے ساتھ کھڑا ہے وہ یہ چلاتے رہے، وگرنہ سو کارڈ لبرل لفافی جو ہے وہ تو نہیں چلاتے، وہ تو بالکل اس چیز کا ڈیفینس کرتے ہیں۔ تو وہ سارے جوکس جو ہیں وہ عوام کے سامنے، عوام جو ہے وہ ان جوکس کو بڑا اچھی طرح سے جو ہے وہ یاد رکھے ہوئے ہے۔ تو ان کا جو ہے وہ کاروبار پاکستان سے باہر، ان کی جائیدادیں پاکستان سے باہر، ان کے جو ہے بچے پاکستان سے باہر، ان کے بھائی پاکستان سے باہر، ان کے والد پاکستان سے باہر، ان کا علاج پاکستان سے باہر، اور یہ خود عوام میں آگے کہتی ہے کہ میں پاکستانی ہوں۔ تو آپ خاک پاکستانی ہیں، آپ کی ہر چیز تو پاکستان سے باہر ہے۔ یہاں پہ تو آپ بندوں کو بیوقوف بنانے آتے ہیں، یہاں پہ آپ ان کے اوپر رول کرنے کے لیے آتے ہیں، حکمرانی کرنے کے لیے آتے ہیں، حکمرانی کے مزے لوٹنے کے لیے آتے ہیں، اور مال بنانے کے لیے آتے ہیں، کھال بچانے کے لیے آتے ہیں، اور آل بچانے کے لیے آپ جو ہے وہ آتے ہیں، اور لوٹ کے سارا مال جو ہے وہ باہر لے کے جاتے ہیں۔ اب جو ہے وہ بندوں میں شعور آ گیا، پاکستان کی عوام میں شعور آ گیا، اور پاکستان کی عوام جو ہے وہ اس وقت آپ کو جو ہے آنے والے الیکشن میں دفن کر کے چھوڑے گی، اور اپنا فیصلہ سنائے گی کہ آپ ہمارے لیڈر نہیں، بلکہ ہمارا اب لیڈر وہ ہوگا، ہماری اب حکومت وہ ہوگی جو ہم اپنی مرضی سے بنائیں گے۔ تو اپنی آنکھیں اور اپنے کان آپ بھی کھلے رکھیں، اور آپ بھی خبروں پہ نظر رکھیں، اور ہم بھی خبروں پہ نظر رکھیں گے، اور آنے والے ویلاگز پہ اپنے چینل سے ہم آپ کو آگاہ کرتے رہیں گے۔ اپنا ڈھیر سارا خیال رکھیے گا، اپنے اس چینل کا بھی۔ آنے والے ویلاگ میں آپ سے ملاقات ہوتی ہے، تب تک کے لیے اجازت دیجیے، اللہ نے کے بعد۔